پروردگار عالم نے پانچ نمازیں 24 گھنٹے میں فرض کی. سب سے پہلی جو نماز ہے وہ فجر کی نماز ہے, فجر نام اس کا ہے, اور یہ صبح 5 بجے سے لے کر کے اور 6 بجے کے بیچ میں پڑھی جاتی ہے. اس کے بعد میں دوپہر کو جو ہے وہ ظہر کی نماز ہوتی ہے, یہ تقریباً 1:15 بجے سے لے کر کے اور شام کو 4:30-5 بجے تک اس کا ٹائم رہتا ہے. عموماً یہ نماز دوپہر کو 2 سے 2:30 بجے کے بیچ میں پڑھی جاتی ہے, ظہر کی نماز. اس کے بعد میں جو ہے شام کی نمازوں میں سب سے پہلے عصر کی نماز ہوتی ہے, اس میں 8 رکعتیں ہیں, 4 رکعت سنت اور 4 رکعت فرض ہوتی ہیں, اور یہ تقریباً 5 بجے سے لے کر کے اور 6:30 اور 7 بجے کے بیچ میں یہ نماز ادا کی جاتی ہے. مین عموماً جو اس کا ٹائم ہوتا ہے وہ 5:15 بجے سے شروع ہوتا ہے اور شام کو 7 بجے تک اس کا ٹائم چلتا ہے. اس کے بعد میں جو رات کی جو نمازیں ہیں وہ شروع ہوتی ہیں, اس میں سب سے پہلی جو نماز ہے وہ مغرب کی نماز ہے, یہ تقریباً 7 بجے شام کو 7 بجے یہ ٹائم اس کا ٹائم شروع ہوتا ہے. اور اس کے بعد میں جو لاسٹ میں جو نماز ہوتی ہے رات کی نماز, اس کا نام عشاء نماز ہے. یہ تقریباً ابھی جو گرمی کا موسم شروع ہو رہا ہے تو یہ 8:15 بجے کے بعد سے اس کا ٹائم شروع ہوتا ہے اور پوری رات اس کا ٹائم چلتا ہے, یہاں تک کہ صبح 5 بجے تک اس کا ٹائم چلتا ہے گرمی کے موسم میں. سے عام دنوں کے اندر ان نمازوں کی بڑی فضیلت ہے. پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب بندہ وضو کرتا ہے, کیونکہ نماز پڑھنے سے پہلے ہاتھ ہے, منہ ہے اور پاؤں وغیرہ دھونا ہوتا ہے, کلی کرنا ہوتا ہے, ناک صاف کرنا ہوتا ہے, سر کا مسح کرنا ہوتا ہے, تو اس کو وضو کہا جاتا ہے. تو نماز سے پہلے وضو کیا جاتا ہے اور اس کے بعد میں نماز اسٹارٹ ہوتی ہے.